सुहाने गली चमकतैबा कसा जे सुहाने गली चमकतै आका चांद उस दिल अरो जैसा अत पहला सजद को महराबे मुंबर झुकी जिनके सजद को महराबे मुंबर झुकी उन बाबाओं की लताफत पे بے حد صلاح علی کلالہ کشمیر
اللہ الرحمن الرحیم. تمام بھائیوں کو جشن جلوس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت مبارک ہو. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. یا رب العالمین ہم تیرے شکر گزار ہیں. یا اللہ تم نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس جہان میں بھیج کر انسانیت پر اور تمام عالمین پر ایک بہت بڑا احسان فرمایا. رب العالمین حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اس دنیا پر ہم جتنا بھی شکر ادا کر سکیں یا رب العالمین وہ کم ہے, کیونکہ ہمیں اگر قرآن ملا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ملا, اگر ہمیں یہ دنیا ملی تو ان کی وجہ سے ملی, ہمیں سب کچھ ملا اس ہستی کی وجہ سے ملا. تو آج ہم اس ہستی کی آمد کا جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے, ہم شکر ادا ہی نہیں کر سکتے الفاظ میں. یا رب العالمین اس پاک دن کے صدقے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے دن کے صدقے, یا رب العالمین ہم سب بھائیوں کے حال پر رحم فرما, ہم سب بھائیوں کے گناہ معاف فرما. یا رب العالمین, یا رب العالمین تو رحیم ہے تو کریم ہے, یا اللہ تو ہم پہ فضل و کرم فرما. یا رب العالمین تو ہمیں عذاب قبر سے بچا. یا رب العالمین ہم اس دنیا میں آئے ہیں کچھ عرصے کے لیے آئے ہیں, یا رب العالمین اصل منزل تو ہماری دوسرا جہان ہے. یا رب العالمین ہم جو قبر کی اور اس جہان کی تیاری کے لیے یہاں پر آئے ہیں, یا رب العالمین ہمارے حالوں پر رحم فرما. یا اللہ ہم سے وہ کام لے جس پہ تو اور تیرا رسول راضی ہو. رب العالمین یا رب العالمین ہم سے وہ کام نہ لے جس پہ تو اور تیرا رسول ناراض ہوں. یا رب العالمین اس پاک دن کے صدقے, حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے دن کے صدقے, رب العالمین ہمارے حالوں پہ رحم فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائی گلی نصیب عطا فرما. یا اللہ جو جن کے اوپر قرض ہیں, یا اللہ ان کی قرض کی ادائیگی کا سبب فرما. یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرین عطا فرما. یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کلی نصیب عطا فرما. یا رب العالمین ہمیں دین اور دنیا کی بھلائی نصیب عطا فرما. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہم اغثنا عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرۃ. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک.